बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मौजूद नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और इस वीडियो का इस उम्मीद से आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाज़रीन, आप लोगों के जहन में भी मेरी तरह सवाल आता होगा कि ये आखिर कायनात है क्या और ये कैसे वजूद में आई, और हम जो बचपन में और अभी भी जो बिग बैंग थ्योरी पढ़ते आ रहे हैं, आखिरकार उसकी हकीकत है क्या, और अगर उसकी हकीकत है भी तो क्या हमें इस्लाम भी इस बारे में वजाहत देता है या नहीं। तो आज इस वीडियो में हम यही सवाल का जवाब ढूंढने जा रहे हैं कि ये फैलती हुई कायनात और बिग बैंग थ्योरी पर कुरान करीम में क्या फरमाया गया है। और नाज़रीन, इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि दूसरे साइंसदानों ने इस बारे में क्या क्या अपने लॉज इजाद किए हैं। तो इस वीडियो को आगाज़ करने से पहले मैं आप सबसे एक गुज़ारिश करूँगा कि इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारी हौसला अफ़ज़ाई बढ़ाने के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इसमें सबसे पहले हब्बल्स लॉ आता है, यानी हब्बल का कानून। उसमें ये कहता है कि हज़ारों सालों से माहिरीन फ़ल्कियात कायनात से मुत्तल्लिक़ बुनियादी सवालात से लड़ते रहे। 1920 की दहाई के शुरू से ये ख़्याल किया जाता था कि कायनात हमेशा से मौजूद है। ये भी कायनात का साइज़ मुकर्रर था और तब्दील नहीं हो रहा। हम 1912 में एक ऐसे अमेरिकी माहिर फल्कियात मस्टोसीफर ने दरियाफ्त किया कि चीज जो जल्द ही कायनात के बारे में माहिरीन फल्कियात के कायद को बदल देगी। सल्फर ने देखा कि कहकशाएं जमीन से बड़ी रफ्तार से दूर जा रही हैं। इन मुशाहिदात ने फैलती हुई कायनात के नजरिए की हमायत करने वाले पहले सबूत फराहम किए। 1916 में एल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपना अमूमी नजरिया इजाफियत वाज़ेह किया, जिसने इशारा किया कि कायनात या तो फैल रही है या सिकुड़ रही है। फैलती हुई कायनात के नजरिए की तस्दीक बिलाखिर 1929 में मरूफ अमरीकी माहिर फल्कियात एडविन हबल के हाथ में हुई। कहकशाओं के जरिए खारिज होने वाली रोशनी की तूल मौजों में रेड शिफ्टों का मुशाहिदा करते हुए हबल ने पाया कि कहकशाएं अपनी पोजीशन में मुस्तहकम नहीं थीं। इसके बजाय वो जमीन से इनके फासले के मुतनासिब रफ्तार के साथ हमसे दूर जा रहे थे। इस मुशाहिदे की वाहिद वजाहत ये थी कि कायनात का फैलना था। हबल की दरियाफ्त को फल्कियात की तारीख की अजीम तरीन दरियाफ्तों में शुमार किया जाता है। 1938 में इसने रफ्तार वक्त का रिश्ता शाया किया, जो कि जदीद कायनात की बुनियाद है। आने वाले सालों में मजीद मुशाहिदात के साथ फैलती हुई कायनात के नज़रिए को साइंसदानों और माहिरीन फल्कियात ने यकसा तौर पर कबूल किया। नाज़रीन, इसके बावजूद भी हैरत अंगेज तौर पर दूरबीनों के इजाद होने से पहले और हब्बल के अपने कानून की इशाअत से पहले पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को कुरान की एक आयत सुनाया करते थे, जिसमें बिलाखिर बताया गया था कि कायनात फैल रही है। तर्जुमा: और आसमान को हमने ताकत के साथ पैदा किया और हम ही इसको फैलाने वाले हैं। नाज़रीन, कुरान के नज़ूल के वक्त लफ्ज़ खलाई मालूम नहीं था और लोग आसमान का लफ्ज़ ज़मीन के ऊपर की चीज़ के लिए इस्तेमाल करते थे। नाज़रीन, ये जो आयत का तर्जुमा मैंने आपसे बयान किया, इसमें लफ्ज़ आसमान खला और मालूम कायनात की तरफ इशारा कर रहा है। आयत इस बात की निशानदही करती है कि खला और इस तरह कायनात फैलती जा रही है, जैसा कि हबल का कानून बयान करता है। ये कि कुरान ने पहली दूरबीन की इजाद से सदियों पहले ऐसी हकीकत का जिक्र किया था, उस वक्त जब साइंस में कदीम इल्म मौजूद था, काबिल जिक्र है। इस बात पर गौर किया जाए तो ये बात ज़्यादा है कि अपने ज़माने में बहुत से लोगों की तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नाख्वानदा थे और ख़ुद इन हक़ाइक़ से बाखबर नहीं हो सकते थे। तो नाज़रीन, क्या ये हो सकता है कि इनको कायनात के खालिक और मौजूद की तरफ से हकीकी मायनों में वही मिली हो। अब नाज़रीन, अब इसके बाद आती है कि बिग बैंग थ्योरी आखिर है क्या। हब्बल ने अपना नज़रिया शाया करने के फौरन बाद ये दरियाफ्त किया कि ना सिर्फ कहकशाएं ज़मीन से दूर हो रही हैं, बल्कि एक दूसरे से भी दूर हो रही हैं। इसका मतलब ये होगा कि कायनात पर सिमत फैल रही है। इसी तरह हवा से भरा हुआ गुब्बारा फैलता है। हब्बल की नई दरियाफ्तों ने बिग बैंग थ्योरी की बुनियाद रखी। बिग बैंग थ्योरी कहती है कि तकरीबन 12 से 15 बिलियन साल पहले कायनात एक ही इंतहाई गर्म और घने नुक्ते से वजूद में आई थी, और इसी चीज ने इस नुक्ते के धमाके को जन्म दिया, जिससे कायनात का आगाज हुआ। कायनात तब से इस एक नुक्ते से फैल रही है। बाद में 1965 में रेडियो के माहिरीन फल्कियात ओर्नो पेंजियाज और
رابرٹ ولسن نے ایک نوبل انعام یافتہ دریافت کی جس نے بگ بینگ تھیوری کی تصدیق کی۔ ان کی دریافت سے پہلے نظریے کا مطلب یہ تھا کہ اگر وہ واحد نقطہ جس سے کائنات وجود میں آئی ہے ابتدائی طور پر انتہائی گرم ہے تو اس حالات کی باقیات کو تلاش کرنا چاہیے۔ یہ باقیات بالکل وہی ہے جو اور ولسن نے پایا۔ 1965 میں پنزیاس اور ولسن 2.725 ڈگری کیلوین کوسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن CMB دریافت کی جو کائنات میں پھیلتی ہے۔ اس طرح یہ سمجھا گیا کہ ملنے والی تابکاری بگ بینگ کے ابتدائی مراحل کی باقیات تھی۔ فی الحال بگ بینگ تھیوری کو سائنسدانوں اور ماہرین فلکیات کی اکثریت قبول کرتی ہے۔ یہ تو رہا سائنسدانوں کا معاملہ۔ اب اس کے بارے میں قرآن مجید میں ایک جگہ اور ذکر ہے کہ وہ خدا آسمانوں اور زمینوں کا موجد ہے۔ کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے اس پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسے پیدا کر سکے؟ جی ہاں، اور وہ جاننے والا خالق ہے۔ اس کا حکم صرف اس وقت ہوتا ہے جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے کہ وہ اسے کہتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس آیت کے ترجمے سے ثابت ہوتا ہے کہ کائنات کی ایک ابتدا تھی کہ اس کی تخلیق کے پیچھے اللہ کا ہاتھ تھا، اور اللہ کو تخلیق کرنے کے لیے جو کچھ کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہو جا اور وہ ہو گیا۔ کیا یہ اس بات کی وضاحت ہو سکتی ہے کہ کائنات کا آغاز ہونے والے دھماکے سے کیا ہو؟ قرآن مجید میں اس بات پر بھی ایک جگہ پر فرمانے لائی آتا ہے، کیا کافروں نے غور نہیں کیا کہ آسمان اور زمین ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے، پھر ہم نے ان کو الگ کر دیا اور پانی سے ہر جاندار چیز بنائی، پھر کیا وہ ایمان نہیں لائیں گے؟ ناظرین، مسلم علماء جنہوں نے پچھلی آیت کی وضاحت کی ہے وہ ذکر کرتے ہیں کہ آسمان اور زمین ایک زمانے میں ایک تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو الگ کر کے ساتوں آسمانوں اور زمینوں کی شکل دی۔ اس کے باوجود قرآن کے نزول کے وقت سائنس اور ٹیکنالوجی کی حدود کی وجہ سے کوئی بھی عالم اس بارے میں زیادہ تفصیل نہیں دے سکا کہ آسمان اور زمین کی تخلیق کس طرح ہوئی تھی۔ اہل علم اس آیت میں عربی ہر لفظ کے صحیح معنی کے ساتھ ساتھ آیت کے مجموعی معنی کی وضاحت کر سکتے تھے۔ مثلاً پچھلی آیت میں عربی الفاظ رتق اور فتق استعمال ہوئے ہیں۔ لفظ رتق کا ترجمہ ہستی سلائی ہوئی، ایک ساتھ جوڑ یا بند ہو گیا میں کیا جا سکتا ہے، اور ان تراجم کے تمام معنی کسی ایسی چیز کے گرد گردش کرتے ہیں جو مخلوط ہو اور جس کا ایک الگ وجود ہو۔ فعل فتق کا ترجمہ ہم نے سلائی نہیں کیا، ہم نے الگ کیا یا ہم نے انہیں کھول دیا میں کیا ہے۔ ان معنی کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز ٹوٹ پھوٹ یا پھٹ جانے کے عمل سے وجود میں آتی ہے۔ مٹی سے بیج کا اگنا فعل فتات کے معنی کی اس طرح کی مثال کی عمدہ مثال ہے۔ بگ بینگ تھیوری کے متعارف ہونے سے جلد ہی مسلم اسکالرز پر یہ بات واضح ہو گئی کہ نظریہ کے حوالے سے بیان کردہ تفصیلات قرآن کے 21 باب کی آیت نمبر 30 میں کائنات کی تخلیق کی تفصیل کے ساتھ یکساں طور پر ملتا ہے۔ ناظرین، یہ نظریہ کہتا ہے کہ کائنات میں تمام مادے ایک ہی انتہائی گرم اور گھنے نقطے سے وجود میں آئے جو پھٹا اور کائنات کا آغاز ہوا۔ اس سے میل کھاتا ہے جو آیت مذکور ہے کہ آسمان اور زمین جہاں ایک بار آپس میں جڑے تھے اور پھر الگ ہو گئے۔ ایک بار پھر صرف ایک ہی ممکنہ وضاحت یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حقیقی معنوں میں اللہ نے کائنات کے خالق اور موجد کی طرف سے ان کو الہامی وحی ملی تھی۔ ناظرین، یہ میں نے آپ کو یہ حوالے سے ویڈیو فراہم کی جس میں کچھ الگ سائنسدانوں کی تعلیم بھی شامل تھی اور قرآن کریم کی تعلیمات بھی اس میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب یہ میں آپ پر فیصلہ چھوڑتا ہوں کہ آپ کس کو مانتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، میں الحمدللہ مسلمان ہوں تو میں اللہ تعالیٰ کے ارشادات کو مانوں گا اور اس پر سر تسلیم خم کروں گا، اور جو اللہ تعالیٰ کا کام ہے بے شک اللہ تعالیٰ اسے بہترین جاننے والا ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ ویڈیو تھی کہ میں نے آپ کو اس میں بتایا بگ بینگ تھیوری قرآنی تعلیمات میں کیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ سے بھی اس چیز کی معافی کا طلبگار ہوں کہ اس ویڈیو کو فراہم کرتے ہوئے میرے منہ سے کچھ غلط نکلا ہو، یا آیت کا ترجمہ بیان کرتے ہوئے یا عربی کے الفاظ کا ترجمہ بیان کرتے ہوئے میرے سے کوئی غلطی پیش آئی تو میں اللہ کی بارگاہ میں اس کی معافی کا طلبگار ہوتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بھی مجھے معاف فرمائیں گے۔ تو اسی امید پر اس ویڈیو کا اختتام کروں گا کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔
اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیا کریں تاکہ میں جان سکوں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور یہ بھی بتایا کریں کہ اگلی ویڈیو کس موضوع پر ہونی چاہیے۔ پھر ملیں گے کس سے اگلی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔